बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अदनान आदिल और आप देख रहे हैं मेरा व्लॉग। नाज़रीन, आज भंग का जिक्र करते हैं। भंग का नाम लें तो जहन में फ़ौरन नशे का तस्वुर आता है। नशे के लिए भंग के पापड़ मशहूर हैं या मलंगों के डेरे, जहां भंग घोट घोट कर पी जाती है। इससे चरस भी बनती है। लेकिन दुनिया में भंग का पौधा सिर्फ नशे के लिए इस्तेमाल नहीं होता, ये दवा बनाने के भी काम आता है और कपास की तरह कपड़ा बनाने के लिए भी। अब पाकिस्तान में हुकूमत भंग के मुआशी फ़ायदे हासिल करने के लिए काम कर रही है। इस मकसद के लिए एक इदारा बनाया गया है और उसका चेयरमैन मुकर्रर कर दिया गया है। तो आइए भंग के तिब्बी फ़वाइद और माशी अहमियत का एक जायज़ा लेते हैं। पाकिस्तान में भंग को आम तौर से नशा आवर चीज़ समझा जाता है, लेकिन इस पौधे को इंसान के फ़ायदे के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। तिब्बी और कमर्शियल मकासद के लिए जिन मुल्कों में भंग की ज़्यादा पैदावार होती है, उनमें ख़ास तौर से अमेरिका, कनाडा, चीन, मराकश, हॉलैंड, स्पेन, भारत, कोलंबिया और यूरुग्वे शामिल हैं। यानी 9 मुल्क ऐसे हैं जो बड़े पैमाने पे भंग की पैदावार करते हैं। पाकिस्तान में सरकारी सतह पर भंग के पौधे से फ़ायदा उठाने की बात पहली बार 2021 में हुई, जब वज़ीर आज़म इमरान खान की हुकूमत थी। उस वक्त पहली मरतबा भंग से मुताल्लिक़ पॉलिसी मुतारिफ़ कराई गई तो अपोजिशन ने बहुत शोर मचाया, खूब मजाक उड़ाया। उस वक्त इसे हेम्प पॉलिसी का नाम दिया गया था। भंग को अंग्रेज़ी में हेम्प कहते हैं। अब एक बार फिर मौजूदा हुकूमत ने भंग से फ़ायदा उठाने का इरादा किया है, लेकिन भंग या हेम्प की बजाय कैनाबीस का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। दरअसल हेम्प कहें या कैनाबीस, दोनों भंग के ही पौधे हैं। दो एक ही ख़ानदान है, थोड़ा सा फ़र्क है। जैसे किन्नू और माल्टे या फ्रूटर में थोड़ा सा फ़र्क होता है, इसी तरह हेम्प और कैनाबीस में मामूली सा फ़र्क है। दोनों में एक कीमियाई मुरक्कब होता है जिसका नाम है टेट्राहाइड्रोकैनाबिनोल। इस मुरक्कब की मिक़दार हेम्प में 0.3% तक या उससे कम होती है, जब तक कैनाबीस में इसकी मिक़दार 0.3% से ज़्यादा होती है। तो ये मुरक्कब इंसानी दिमाग में मौजूद एंडोकैनाबिनोइड सिस्टम पर असरअंदाज होता है, जिससे नशा होता है। ये सिस्टम इंसानी जिस्म में सुकून, नींद, खुशी और भूख जैसे एहसासात पैदा करता है। तो आइए देखते हैं कि भंग के पौधे से क्या क्या फ़वाइद हासिल किए जा सकते हैं। भंग का पौधा जब मुकम्मल हो जाता है तैयार, तो उसकी काश्त के बाद उससे मशीनों के ज़रिए CBD कैनाबिनॉइड ऑयल निकाला जाता है। ये ऑयल मुख्तलिफ़ बीमारियों के इलाज और सुकून आवर अद्वियात में इस्तेमाल होता है। भंग से कशीद होने वाले ऑयल की कीमत बैनुल अक़वामी मंडी में तकरीबन $1500 फ़ी लीटर है। अद्विया साज कंपनियां, फार्मास्यूटिकल कंपनियां CBD ऑयल को मिलीलीटर यानी कतरों के हिसाब से बेचती हैं। 1 एकड़ पर लगाए गए भंग के पौधों से 10 लीटर CBD तेल निकाला जा सकता है। CBD तेल की अच्छी कीमत की वजह से इसको ग्रीन गोल्ड भी कहते हैं, सब सोना। एक अंदाजे के मुताबिक बैनुल अक़वामी मार्केट में भंग और इससे तैयार करदा अशिया की $100 अरब से ज़्यादा की तिजारत होती है। भंग के पौधे की एक और किस्म भी है जो टेक्सटाइल, ख़ास तौर पर जीन्स का कपड़ा बनाने में इस्तेमाल ये पौधा होता है। इस पौधे के जो तने की छाल है उससे एक मज़बूत और पायदार धागा बनता है। ये धागा कुदरती तौर पर जरासीम कुश होता है। भंग का बना हुआ धागा है वो नीला रंग आसानी से जज़्ब कर लेता है, उस पर चढ़ जाता है आसानी से। तो इसलिए जीन्स में ये इंडिगो कलर इस्तेमाल होता है। अगर आप कपास से इसका मुआवजा करें तो इसके लिए आपको कीड़े मार अद्वियात नहीं इस्तेमाल करनी पड़ती। पानी कम इसकी काश्त में इस्तेमाल होता है। इसकी काश्त बहुत सस्ती और आसान है। अगर पाकिस्तान में भंग के इस पौधे की काश्त शुरू कर दी जाए तो कपड़ा बनाने के लिए इस जो कपास की खपत है वो 30% कम हो जाएगी। तो अब हुकूमत की जो पॉलिसी है
اس کا پس منظر کیا ہے اس پہ بات کرتے ہیں کہ پہلی مرتبہ جیسے میں نے کہا کہ 2021 میں ہم پالیسی بنائی گئی تھی. اس ابتدائی خاکے کے بعد یہ فائل پھر حکومتی ایوانوں میں گردش کرتی رہی. ریڈ ٹیپزم ہو گیا. شبلی فراز اس وقت وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی تھے. اس پالیسی میں تجویز دی گئی تھی کہ بھنگ کی کاشت صرف حکومتی اجازت نامے سے مشروط ہوگی تاکہ اس کا نشہ آور اشیاء میں استعمال روکا جا سکے. پالیسی میں کہا گیا کہ بھنگ کے غلط استعمال کو روکنے کے لیے اتھارٹی قائم کی جائے. یہ بھی طے کیا گیا تھا کہ ابتدائی طور پر فارماسیوٹیکل کمپنیوں، ٹیکسٹائل انڈسٹری سے جو منسلک افراد ہیں اور وہ کمپنیاں ہیں ان کو 100 لائسنس دیے جائیں اور لائسنس کا حصول 1 ونڈو سسٹم کے ذریعے ہو تاکہ زیادہ مشکلات نہ ہونے. اس کے بعد راولپنڈی میں روات کے قریب کلیام موڑ پر انسٹیٹیوٹ آف ہائیڈروفونک ایگریکلچر میں اس کی کاشت کی گئی. ان پودوں میں ایرانی اور ترک بیج کا استعمال کیا گیا. پودے سے تیل نکالنے کے لیے جو کمپنیاں متعلقہ تھیں ان سے ٹینڈر طلب کیے گئے کیونکہ ٹیکنیکل کام تھا. اس وقت حکام نے کہا کہ موجودہ پالیسی پر اگر عمل درآمد جاری رہا جو اس وقت ہیم پالیسی تھی تو 5 سال بعد یعنی 2026 تک بھنگ کی برآمد سے پاکستان کو $2 ارب تک کی تجارت ہو جائے گی اور اس سے فائدہ ہوگا. لیکن بعد میں اس معاملے میں وزارت سائنس اور ٹیکنالوجی اور اینٹی نارکوٹکس فورس کے درمیان رسہ کشی شروع ہو گئی. پیش رفت سست پڑ گئی. پھر کورونا وبا آ گئی. پھر حکومت ختم ہو گئی تو یہ سارا معاملہ رک گیا. اب تازہ پیش رفت ہوئی ہے کہ گزشتہ دنوں وزیر اعظم شہباز شریف نے میجر جنرل ظفر اللہ خان کو کینابیس کنٹرول اینڈ ریگولیٹری اتھارٹی کا ڈائریکٹر جنرل مقرر کر دیا ہے. یہ اتھارٹی صدارتی آرڈیننس کے تحت قائم کی گئی تھی. مارچ 2024 میں بھنگ کنٹرول اینڈ ریگولیٹری اتھارٹی آرڈیننس جاری کیا گیا تھا. اب کینابیس کہہ دیا اس کو تاکہ بھنگ کے طبی اور صنعتی استعمال کو ریگولیٹ اور کنٹرول کیا جائے. اس اتھارٹی کے انتظامی کنٹرول کے لیے 13 رکنی بورڈ آف گورنر بھی بنایا گیا ہے. تو توقع ہے کہ حکومت بھنگ کی کاشت کے لیے لائسنس کا اجرا وغیرہ کرے گی اور اس معاملے کی تفصیلات آنے والے جو دن ہیں اس میں اور زیادہ سامنے آ جائیں گی. پچھلے سال ستمبر 2024 میں سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے سائنس اور ٹیکنالوجی کو بھنگ کی کاشت سے متعلق ایک بریفنگ بھی دی گئی تھی اور کمیٹی کو متعلقہ حکام نے بتایا تھا کہ ملک میں اس وقت 50,000 ایکڑ رقبے پر بھنگ کی کاشت ہو رہی ہے اور حکام کا کہنا تھا کہ بھنگ اور اس کی مصنوعات کی برآمد سے 5 سے 7 ارب زر مبادلہ کمایا جا سکتا ہے. یہ تازہ ایسٹیمیٹ یہ ہے. اس وقت 50 سے زیادہ دنیا میں جو ملک ہیں وہ ادویات کی انڈسٹری میں بھنگ استعمال کر رہے ہیں. حکام کا یہ بھی کہنا تھا کہ بھنگ کے پودوں کے درمیان پوست کی کاشت ہونے کا خطرہ ہے. اس لیے اتھارٹی میں اینٹی نارکوٹکس فورس کا کردار ہونا چاہیے کیونکہ پوست سے پھر وہ افیون اور ہیروئن بنتی ہے. فی الحال پاکستان میں بھنگ غیر قانونی طور پر کاشت کی جا رہی ہے. زیادہ تر پوٹوہار میں یا سابقہ قبائلی اضلاع جیسے خیبر اور اکزئی کرم وغیرہ میں. پھر اس سے چرس تیار کی جاتی ہے، وہ بلیک مارکیٹ میں بیچی جاتی ہے. تو اب حکومت کا منصوبہ بظاہر یہ ہے کہ مخصوص علاقوں میں بھنگ کی کاشت کے خصوصی اجازت نامے دیے جائیں اور اس کی پیداوار کی نگرانی کی جائے اور اس سے پھر جو فصل حاصل ہو اس کو نشے کے طور پر استعمال ہونے سے روکا جائے. سابقہ قبائلی جو علاقے ہیں اب مرجڈ ہو گئے ہیں، ضم اضلاع ہیں، ان میں بے روزگاری کو دیکھا جائے تو یہ پالیسی ان کے لیے بہت مفید ہو سکتی ہے کیونکہ اس وقت بھنگ کی کاشت کے بعد وہ چھپ چھپ کر چرس بناتے ہیں، پھر غیر قانونی طور پہ اسے ملک کے مختلف حصوں میں بیچتے ہیں. پھر یہ ہے کہ وہ لیگل ہوگا اور وہ انڈسٹری میں استعمال ہوگی. تو کاغذوں کی حد تک پالیسی اچھی ہے جو نئی ہے، لیکن مشکل یہ ہے کہ پاکستان میں عموماً پالیسیاں تو بن جاتی ہیں مگر جب ان پر عمل درآمد ہونے لگتا ہے تو حکومتوں کا تسلسل ٹوٹ جاتا ہے یا حکومتیں کسی اور مسئلے میں مگن ہو جاتی ہیں اور پالیسی دھری کی دھری رہ جاتی ہے. پی ٹی آئی حکومت کی مثال دیکھ لیں. اگر حکومت چلتی رہتی تو آج ہم پالیسی سے پاکستان اچھا خاصا زر مبادلہ کما رہا ہوتا، لیکن ایسا نہیں ہوا. اب موجودہ حکومت کی اس جانب توجہ گئی ہے تو دیکھتے ہیں کیا نتیجہ نکلتا ہے. جناب اگر آپ کو میرا ولاگ پسند آئے تو اسے سبسکرائب کیجیے گا. بہت شکریہ.